کے ساتھ عادت کے مطابق امام بیان کرانے امام کے چند اشعار میں حاضر کرتا ہوں. ملاحظہ فرمائیں, واہ کیا جھوٹے کرم ہے شہ بتا تیرا, نہیں سنتا نہیں مانگنے والا تیرا, فرش والے تیری شوکت کا اڑو کیا جانے, خسروا فرش پہ اڑتا ہے فریرا تیرا, میں تو مالک ہی کہوں گا کہ وہ مالک کے حبیب یعنی محبوب و محب میں نہیں میرا تیرا. میں چار مصرے حاضر کرتا ہوں. ملاحظہ فرمائیں, ابھی نقیب صاحب بولے کہ میں شعر پڑھتے پڑھتے بھول جاتا ہوں لیکن میں پڑھتے پڑھتے گر جاتا ہوں. آپ حضرات دونوں ہاتھوں اٹھا کے کہہ دیں یا رسول اللہ, سارے لوگ مل کے ایمانداری کے ساتھ بولیں یا رسول اللہ. میں چار مصرے پڑھتا ہوں صرف آپ کو چیک کرنے کے لیے کہ آپ کیسا سنتے ہیں. میں چار مصرے پڑھتا ہوں پہلے اسٹیٹ والوں کی دعا لے کے. بالخصوص آپ ایک بار اور بول دیں سبحان اللہ. وفا ہے کیا سننے مسلمان شعر ہے صرف جاگنے میں دیر ہے. آپ جاگ کریے ان شاء اللہ, جھوم کر ایک بار بول دیں سبحان اللہ. وفا ہے کیا وفا ہے کیا وفا ہے کیا وفا ہے کیا, یہ سمجھتے ہیں بس وفا والے, شمع جلاتے ہیں طوفان میں خدا والے, شمع جلاتے ہیں طوفان میں زمین چیر کے نکلیں گے کربلا والے. مائک آپریٹر صاحب ساؤنڈ کی آواز کم کر دیں اور ویش کم کر دیں, اس کو بڑھا دیں کیونکہ یہ پتلی دبلی شریر ہے, بہت دیر تک ٹکتی ہے, مائک بھی بھاری ہے, اس کی ویش کم کر دیں اور یو کو بڑھا دیں. جھوم کر ایک بار بول دیں سبحان اللہ. یہ سرائے عنایت محلہ ہے, میں سرائے عنایت محلے کے حوالے چار مصرے پڑھتا ہوں. ملاحظہ فرمائے, اگر حسینی ہے تو جھوم جائیں گے, جھوم کر حسینی رنگ سے بول دیں یا حسین. ہمارے دل ہمارے دل ہمارے دل ہمارے دل ہمارے دل میں جگر میں سبحان اللہ. بہت مجمع سے کھڑا ہو کے نعرہ تو لگا دے یار امام حسین کے نام پہ.
सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। आप दोबारा सुनना चाहते हैं? हाथ उठा के बताएं कितने लोग सुनना नहीं चाहते। झूम कर बोल दे सुभान अल्लाह। माइक वाले और इसकी बेस कम करें, और कम कर दो। झूम कर एक बार और बोल दे या हुसैन। हमारे दिल तुम्हारे दिल, हमारे दिल में जिगर में हुसैन रहते हैं, हर एक लम्हा नजर में हुसैन रहते हैं। अरे कोई तो आके जब आ गए हुसैन।